अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम। आज बड़ा ही इंटरेस्टिंग डे था। आज लॉन्ग मार्च भी होना था और मून जो है वो सबसे पहले तो मार्स के साथ कंजक्ट किया। मार्स आपको पता है एक्शन, मार धाड़, और सुबह से ही आप देख रहे हैं कि आंसू गैस और टेंशन, डिप्रेशन, गिरफ्तारियां, सब कुछ हो रहा है। अच्छा भला अगर अनाउंस कर दिया था तो हुकूमत ने एक छोटी सी चीज़ को बहुत बड़ा बना दिया और पूरी दुनिया में फैला दिया। ये हुकूमत की बहुत बड़ी बेवकूफ़ी थी और ये बेवकूफ़ी काफ़ी भारी पड़ सकती है। ये मैं आपको बता दूँ कि काफ़ी भारी ये साबित हो सकती है, क्योंकि जब मून मार्स के साथ रहा तो सुबह जो शुरुआत हुई वो मार धाड़, आंसू गैस से और मार कुटाई से जो है सिलसिला शुरू हुआ। यानी मार्स फुल एक्टिव रहा। मार्स का ताल्लुक पुलिस से, मार्स का ताल्लुक मार धाड़ से, मार्स का ताल्लुक फौज से, मार्स का ताल्लुक लड़ाई झगड़े से और कॉन्फ्लिक्ट से था। वो आपको सुबह देखने को मिला। फिर अगली 2 डिग्री के ऊपर जुपिटर के साथ था तो खुशखबरियाँ भी आना शुरू हो गई। हमारे वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ साहब को और चीफ मिनिस्टर जो हैं पंजाब के हमजा शहबाज शरीफ को खुशखबरी मिली अदालत की तरफ से कि आप गैर हाजिर हो सकते हैं कोर्ट की तरफ से। ये दरख्वास्त एक्सेप्ट हो गई। ये खुशखबरी हुकूमत के लिए आ गई। थोड़ी देर बाद फिर पीटीआई के लिए भी खुशखबरी आ गई कोर्ट की तरफ से कि तमाम गिरफ्तार जो हैं कारकुन या लीडर को छोड़ दिया जाए। और अभी थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह साहब ने भी कह दिया कि जी आप जलसा करें और फिर आप घर चले जाएं, क्योंकि मून जुपिटर के साथ कंजक्शंस करके गया, चीज़ें पॉजिटिव हो रही, क्योंकि तीनों प्लैनेट्स एक ही नक्षत्र पे बैठे हुए हैं। लेकिन अब मुख्तलिफ पदास का फ़र्क है, यानी मुख्तलिफ पॉइंट को 1 पे है, कोई 2 पे है, कोई 3 पे है, कोई 4 के ऊपर है। अब मून ने 16 डिग्री का है। कल डेफिनेट इस टाइम मून जो है हाउस चेंज कर चुका होगा और मून आएगा एरिस में। एरिस बिगिनिंग का घर कहा जाता है और 12वां घर पाइसेस मुक्ति का घर है, यानी कि निजात का घर है। अब देखते हैं किसको मिलती है निजात। अब मून वीनस का कंजक्शन एस्ट्रोलॉजी में, वैदिक एस्ट्रोलॉजी या कोई भी एस्ट्रोलॉजी जो है मीन्स जो है उसमें मून और वीनस को चिटिंग का कारक कहा जाता है। यानी चिटिंग, यानी चिटिंग तो होने वाली है अब किसी के साथ। अब चिटिंग किसके साथ होती है ये बड़ा इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने पहले कहा था ना कि हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा जो उन्होंने फैसला लिया। मून वीनस हालांकि पॉजिटिव प्लैनेट है, लेकिन दोनों में मून में चिटिंग का कारक है। जब मून वीनस मिलते हैं तो चिटिंग, फिर राहु जो चिटिंग का कारक माना जाता है, यानी कि फुल क्लूजन। सनाउल्लाह साहब ने कह तो दिया कि जलसा करें घर जाए। कह देने में और करने में बहुत फ़र्क होता है, बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बड़ी मुश्किल सूरत हाल पैदा हो जाएगा। और मून जब राहु के साथ मिलेगा बड़ा कन्फ्यूजन, डिप्रेशन और क्लूजन पैदा होगा। धुआं सा उठेगा, भरपूर लेवल पे उठेगा, माइंड बुरी तरह स्टक होगा। केतु चीज़ों को ख़त्म करने की तरफ आएगा। और फिर मून मरकरी का कंजक्शन अगले 2 दिन में फिर आ जाएगी 30-28 पे सन के साथ। यानी बिगिनिंग, कोई नई चीज़ की बिगिनिंग होने जा रही है, कोई नई चीज़ होने जा रही है। और यहाँ चीज़ें जो हैं बहुत तेज़ी के साथ पॉजिटिव, क्योंकि खान साहब का अगर हम चार्ट देखते हैं तो लिब्रा लगन है और पाइसेस उनका छठा घर है। छठे घर में मार्स बहुत स्ट्रॉन्ग माना जाता है और जुपिटर छठे का मालिक छठे घर में बैठा, ये बहुत बड़ा विपरीत राजयोग है। मून जो कि 10वें का कारक है वो अपने से 9वें कैरियर से 9वें घर में, बड़ा ज़बरदस्त कम्बिनेशन है। यहाँ खान साहब को सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है। हुकूमत ने बहुत बड़ी गलती कर दी रिएक्शन कर कर। अब राहु और वीनस का कंजक्शन से बहुत सी चीज़ें जो हैं वो कन्फ्यूजन में जाएंगी और चिटिंग हो जाएगी। ये बता दूँ मून मरकरी का जो है एक इंटेलिजेंट योग भी है, लेकिन दिमाग ख़राब भी होगा सन के साथ। और यहाँ मून जो है डिक्लाइन का होगा, यानी शरफ
کے گھر میں جہاں مون کو شرف ہوتا ہے وہاں فل ڈارک مون ہوگا، اور پھر وہ جمنا میں جائے گا تو کہانیاں بہت بدل چکی ہوں گی. یعنی 30 تاریخ سے آنے سے پہلے اور کل شام اسی ٹائم سے پہلے آپ کو سٹوری جو ہے بہت حد تک بدلتی ہوئی نظر آئے گی. یہاں چیزیں جو ہیں وہ بہت حد تک، کیونکہ مون آ جائے گا چھٹے گھر میں جہاں راہو بڑا سٹرونگ ہوتا ہے، لیکن وینس دشمن کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور راہو کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. وہیں مون آ جائے گا چھٹنگ کا کارک، جو ہماری حکومت نے حلف لیا تھا اس کے چھٹے گھر میں آ جائے گا، جو 9th کا مالک اس سے 10th ہاؤس میں آئے گا، لیکن کلوژن کے ہاؤس میں، کانفلکٹ کے ہاؤس میں آئے گا. تو یہاں کچھ کانفلکٹ جو ہے وہ پیدا ہو سکتے ہیں، اور کیونکہ اسکارپیو لگن سے 7واں ہاؤس ٹورس بنتا ہے اور وینس اس کا کارک ہے، تو مون اور وینس کا کنجنکشن ایک چٹنگ کروا سکتا ہے. چیزیں بہت تیزی کے ساتھ، جیسے مون ایریس میں آئے گا مرکری کے کم طلوع ہونے تک ٹوٹل سینیریو چینج ہوتا ہوا نظر آئے گا. حکومت کی ایک مرکری کمبسٹ اور ریٹروگیشن کے اوپر بہت غلط حکومت نے ریئیکشن دیا. اب اس ریئیکشن کا جو ایکشن کیا اس کا ریئیکشن جو ہے آنے والا ہے، جو حکومت کے لیے زیادہ اچھا نہیں ہوگا. یہاں تیزی کے ساتھ پلانیٹری کنڈیشنز چینج ہو رہی ہیں. جون کا مہینہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ سیٹرن جو ہے، سیٹرن جیسا پلانٹ وہ ریٹروگریڈ ہونے جا رہا ہے. پھر جوپیٹر بھی ریٹروگریڈ ہوگا، پھر مرکری بھی ریٹروگریڈ ہوگا. 3 پلانٹ ایک ساتھ ریٹروگریڈ. اور کیپریکارن میں جب تک ایکویریس میں سیٹرن تو بہت اچھا رہے گا، جیسے کیپریکارن میں آئے گا تو آپ دیکھیں گے بہت برے حالات ہوں گے. دنیا میں پیٹرول کی کمی ہوگی، پیٹرول کی قلت نظر آئے گی، زمینوں پہ لڑائی جھگڑے نظر آئیں گے، کہیں آپ کو دہشت گردی نظر آئے گی، کہیں ملک میں بڑے لیول کے اوپر سینیریو جو ہے آپس میں ٹکراتے ہوئے نظر آئیں گے، اور دنیا میں فوڈ کی بھی پرابلم نظر آئے گی. اور یہاں بڑے لیول کے اوپر پینک پھیل سکتا ہے، خاص طور پر پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا، رشیا، چائنا کے لیے بڑا مشکل ترین ٹائم آگے آنے جا رہا ہے. اور سیٹرن کا ریٹروگریڈ ہونا آگے بڑی مہنگائی، فوڈ سپلائی کی کمی، پانی کی وجہ سے پرابلم بڑی لیول کے اوپر. سیٹرن کا ریٹروگریڈ ہو کے جب کیپریکارن میں آئے گا تو انتہائی خطرناک ہوگا انسانیت کے لیے بھی، اور دنیا میں جہاں جنگیں ہو رہی وہاں پہ بھی صورتحال بگڑتی ہوئی نظر آئے گی، اور جہاں پہلے سے انارکی ہے وہاں بہت تھرل مچتی ہوئی نظر آئے گی، اور پیٹرول جیسی چیز جو ہے وہ نایاب ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور شاید کئی ملکوں میں انڈسٹری ہی بند ہو جائیں اس کی وجہ سے. اور چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ، بہت تیزی کے ساتھ پھیلتی ہوئی نظر آئیں گی. یعنی کہ ایک غلطی جو پاکستان میں 8 مارچ کو ہوئی تھی، وہ غلطی بڑے لمبے عرصے تک پکڑتی جا رہی. یہاں جتنا دیر ہوتی چلی جائے گی پاکستان کے لیے حالات بہت مشکل ہوتے چلے جائیں گے، چاہے گورنمنٹ کسی کی بھی ہو. بڑے لیول کا پینک پھیلنے جا رہا ہے یہاں پر، اور بہت مشکل ہوگا. اور خاص طور پر یہ ستمبر اور اکتوبر کا منتھ بہت تکلیف دہ ہوگا. سیٹرن 14 تاریخ کو کیپریکارن میں آ جائے گا، اور یہاں تینوں پلانٹ ریٹروگریڈ ہوں گے، مرکری بھی، جوپیٹر بھی اور سیٹرن بھی. ریٹروگریشن کا مطلب ہوتا ہے جب کوئی پلانٹ ریٹروگریڈ ہوتا ہے، بیسیکلی الٹا نہیں چلتا، زمین کے بہت قریب تر آ جاتا ہے. جب زمین کے بہت قریب تر آئے گا تو یہاں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ کافی حد تک پرابلمیٹک، انسانیت کے اوپر بڑی تکلیف بڑھتی ہوئی نظر آئے گی، اور کئی ملکوں میں فسادات اور ٹینشن اور ڈپریشن. چائنا بہت شدید ٹینشن میں آ رہا ہے، اور اس کا اثر پاکستان کے اوپر بھی بھرپور لیول پہ آئے گا. اور جولائی کے بعد امریکہ میں بھی حالات جو ہیں، جیسے جوپیٹر ریٹروگریڈ ہوگا اور وہاں پہ جو اس کا چارٹ ہم الگ پڑھیں گے انشاءاللہ، وہاں بھی آپ کو بہت سے ملکوں میں
آپ کو حکومتی لیول کے اوپر کافی حد تک ٹینشن اور ڈپریشن نظر آئے گی. خاص طور پر جو 6 ملک میں نے بولے ہیں یہاں کافی حد تک انارکی اور ٹینشن جو ہے وہ پھیل سکتی ہے یہاں پر. مجھے دیں اجازت، لیکن جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا. اللہ حافظ.